السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت ہی زبردست اور انمول بیان ایمان کی حالت میں دنیا سے چلے جانا اس بیان کو ضرور دیکھیے جزاک اللہ ماشاء اللہ جب ایمان کی حالت سے دنیا سے چلا جاتا ہے دو باتیں پیش آئی ہے ایک تو ایک مومن کی جدائی اور فراق کا صدمہ ہے اسباب کے درجے میں لوگ غم مناتے ہیں اور ایک اس بات کا اطمینان ہے کہ اگر روح ایمان کے ساتھ نکلی ہو تو انجام کار اس کا اعزاز اور شرف ہے حدیث صحیح میں اس کو دو طریقے سے بیان فرمایا ایک کی روایت میں دونوں باتیں صحیح البخاری جلد اول کتاب الجنائے صفحہ ایک سو ستاون پر امام بخاری نے باپ قائم کیا ہے جنازہ جلدی لے چلو دیر نہیں کرو جنازے کے سلسلے میں رشتہ دار عموماً ظلم کرتے ہیں مردے کے ساتھ رات کو ایک شخص مرا ہے صبح سویرے فوت ہوا ہے اب اس کا حق ہے کہ نماز جمعہ سے پہلے تدفین ہو جائے تاکہ جمعہ کی گھڑی اس کو قبر میں مل جائے لیکن رشتہ دار اس قدر ہٹ درم ہے اور شریعت سے نابلد ہے کہ وہ اس حماقت میں مبتلا ہے کہ جمعہ کی بات جنازہ ہو جائے گا اور لوگ بڑھ جائیں گے لوگوں کی بڑھتی چڑھتی کے ساتھ کیا کام ہے حدیث صحیح مسلم میں ہے کہ اگر چالیس مسلمان اور ایک روایت میں دس مسلمان اخلاص کے ساتھ مومن کا جنازہ پڑھ لے اللہ اس کی مغفرت کر دے اور نماز جمعہ سے پہلے تدفین کا حکم تو شارع علیہ السلام نے دیا ہے تو شریعت کا حکم توڑ کر کے آپ کیسے مردے کو فائدہ پہنچ جائے گی جو نقصان ہوگا علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ جو جنازہ نماز جمعہ کے بعد پڑھا گیا جبکہ پہلے پڑھنے کا موقع مل سکتا تھا تو اس مرحوم سے جمعہ فوت ہو گئے ہیں اس کو جمعہ کی فضیلت نہیں ملی مہربان رشتہ داروں کی وجہ سے کرم فرماؤں کی وجہ سے دین سے دوری کی ایک عذاب تو نہیں ہے کئی عذاب زندے مردے سب متاثر ہیں نماز جمعہ سے پہلے جنازے میں اگر دس مسلمانوں وہ افضل ہے اس سے کہ جمعہ کے بعد دس ہزار نمازی شریف ہوئے اور تمام فقان ہیں فتح و شام در مختار رد المختار تنویر الافسار حلبی کبیر شرع منیا صغیری کبیری یہاں تک کہ ملمت مولانا شرف علی کی حفاظات یومیہ جل چار صفحہ ایک سو بیالیس حضرت تو فرماتے ہیں کہ جب شریعت نے توجہ دلائی کہ پہلے دفناؤ پھر یہ کہنا کہ نماز کے بعد اور لوگ بڑھ جائیں نیری حماقت ہے عموماً عزیز و اقارب وہ مردے کے ساتھ رسمی احسان کرتے ہیں دینی احسان نہیں کرتے ہیں مثلاً پہلی رات دھوم دھام سے تیج دوم دام سے بھائی یہ کام اگر دین کے ہوتے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے انہوں نے تو نہیں فرمایا اگر یہ دین کے حصے ہوتے تو ہمارے امام فقہ میں لکھ چکے ہوتے ان کو ہی معلوم نہیں وہ ایک جنازے میں شریک تھا وہ میت کا وارث ذرا یہاں کا اٹھنے بیٹھنے والا تھا اور اس میں کچھ حیات ہی تو مجھ سے کہا کہ رشتہ داروں کا دباؤ ہے سوئم کا اعلان کر دوں میں نے کہا ویسے سوئم شران کیسا ہے کہ غلط ہے اور بیدت ہے تو میں نے کہا سوئم کی جگہ اگر یہ اعلان کر لے کہ آپ لوگ دعا کریں کہ ہمارا مرد دو میں جل جائے یہ کیسا ہوگا تو کہنے لگے یہ تو بڑی بے وقوفی اور میں نے کہا اس سے بڑھ کر نبی کی سنت کے مقابلے میں بدت کا اعلان کرنا ہے تو میں نے کہا مردے کو فائدہ کس میں پہنچے گا میں نے کہا اونچی آواز سے اعلان کر لو کہ مردے کا سوئم نہیں ہوگا کوئی تیجم چیلم نہیں ہوگا کوئی برسی نہیں ہوگی رشتے دار اور عزیز اقارے و کو جس وقت جس نماز سے پہلے نماز کے بعد ہمارے ہاں آ کر یا گھر پر سہولت ملے جو پڑھ سکے پڑھ کے بخشے شارع علیہ السلام نے کوئی دن وقت مقرر نہیں کیا ہے کون ہے مقرر کرنے والا اسے حق کیا ہے خیر وہ بھی میری ڈانٹ ڈپٹ میں آ کے جذبات میں آ گیا اور اس نے اوپر کھڑے ہو کر کے اعلان کیا کہ بھائی ہمارے اس مرحوم کا کوئی سوئم نہیں ہوگا کوئی تیجہ نہیں کرنا ہے تو کوئی چیلم اور برسی نہیں ہوگی تو ایک بدیتی میرے قریب آیا مجھ سے کہا حضرت اس کا فائدہ کیا ہے اس اعلان کا فائدہ کیا ہے میں نے کہا سو شہیدوں کا ثواب حدیث سے ثابت ہے کیونکہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب امت میں فساد پھیلے اس سے بڑا فساد کیا ہوگا کہ جو چیز ثابت نہیں ہے آپ نے دین ظاہر کیا ہے اور لوگوں کو بے وقوف بنا کر کے ان کے کانوں اور حلق سے اتار رہے ہیں اور اس فساد کی گھڑیوں میں کسی نے سنت پر عمل کیا تو سنت تیجا نہ کرنا ہے تو میں نے کہا فساد کے دور میں سنت کا اعلان سو شہیدوں کا باعث ہے سو شہیدوں کا ثواب ملے گا جب اس کو سو شہیدوں کا ثواب مردے کی وجہ سے ملا ہے تو مردے کا تو بیڑا پار ہو گیا بھائی اور تو جنت الفردوس بس چلتا چلا جا رہا ہے تو میرے بھائیوں بزرگوں جس طرح مولانا صاحب نے یہ پیاری کارگزاری سنائی ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم بھی دین اسلام کے لئے کچھ کرے اور اللہ کی راہ میں نکلیں اسی میں ہماری بھی آخرت کی بلائی ہے اور آپ لوگوں کی بھی باقی آپ لوگ خود سمجھدار ہے کہ دین کا کام کس طرح کرنا چاہیے پانچ وقت کی نماز قائم کرنی چاہیے اور اللہ کے رسول کے جو بتائیں ہوئے راستے ان پر چلنا چاہیے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو ہمارے چینل کو لائک سسکرائب کیجئے جزاک اللہ ماشاء